تین لوگ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ پھنسے ہوئے ہیں جی، باپ ہمارا 17 عدد اونٹ چھوڑ کر چلا گیا اور تقسیم کی ریشو بھی ہمیں دے گیا، وہ یہ ہے کہ ہم تین لوگ ہیں۔ تو کہہ کے گیا جی ایک شخص کو، ہم میں سے ایک کو اس کا نصف ملنا چاہیے، 1/2، دوسرے شخص کو 1/3 ملنا چاہیے ان اونٹوں کا، اور تیسرے کو 1/9 حصہ ملنا چاہیے۔ 17 اونٹ ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، جب پہلے پہ ہی تقسیم کرتے ہیں تو اونٹ جو ہے وہ پوائنٹس میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی ہاف 17 کا ہاف پوائنٹس میں آ گیا نا، تو پرابلم ہے، سمجھ نہیں آ رہی کیا کریں۔ اسی طرح یہاں بھی ہوگا، اسی طرح یہاں بھی، تقسیم ہی نہیں ہو رہا۔ اب ذرا آپ دیکھیں گے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جو فیصلہ کیا، انہوں نے اپنے غلام کو حکم دیا کہ ذرا جاؤ بیت المال سے ایک اونٹ لے آؤ۔ ایک اونٹ منگوایا جی، اس ایک اونٹ کو ان 17 میں شامل کر دیا، کتنے ہو گئے جی؟ 18 ہو گئے۔ ہاف والے کو بلایا انہوں نے، انہوں نے کہا ہاں بھائی تمہیں نصف ملنا ہے نا، تو ماشاءاللہ اتنا میتھ آپ سب کو آتا ہے، کتنے بن گئے جی؟ 9 اونٹ اسے پکڑائے۔ 1/3 والے کو بلایا، کتنے ہوئے جی؟ 6 اسے پکڑائے۔ 1/9 والے کو بلایا، کتنے ہو گئے؟ 2 اسے پکڑائے۔ 9/6 15 اور 2 17۔ وہ جو ایک بچا اس کو واپس بیت المال میں جمع کرا دیا۔ یہ فیصلہ کیا جی، وَأَقْضَاهُمْ علی، بہترین فیصلہ کرتا ہے۔ اب یہ اس وقت کی بات ہے جب آپ کہیں کہ کوئی میرا خیال ہے انہوں نے کامرس نہیں پڑھی ہوئی تھی، نہ کوئی اس طرح کا سلسلہ تھا، لیکن دیکھیں کس نے خوبصورت انداز میں انہوں نے فیصلہ کیا۔